अस्सलाम वालेकुम। आज लॉ इश्यूज़ के हवाले से हम विरासती जायदाद के बारे में बात करेंगे। ये इसका एक उन्वान है कि विरासती जायदाद की कानूनी तौर पर तकसीम कैसे हो और कब्ज़े के ख़िलाफ़ क्या कानूनी चाराजोई की जा सकती है, रेमेडी क्या है इसके ख़िलाफ़। इसके अलावा इस टॉपिक पर मैं आपको मुकम्मल रहनुमाई फ़राहम करने की कोशिश करूँगी। सबसे पहले बात करते हैं कि पाकिस्तान में विरासत की तकसीम के लिए कानूनी रास्ते यानी लीगल फोरम्स कौन कौन से हैं। तो पाकिस्तान में जायदाद की तकसीम के लिए दो अहम फोरम्स मौजूद हैं। पहला सिविल कोर्ट्स और दूसरा है रेवेन्यू कोर्ट्स। सिविल कोर्ट्स यानी सिविल अदालतों में, दीवानी अदालतों में ये शहरों में मौजूद प्लाट्स, मकानात, दुकानों, फ्लैट्स की तकसीम के लिए बहुत मौजू हैं। यहाँ दावा तकसीम जायदाद सूट फॉर पार्टीशन दायर किया जाता है। जबकि जो रेवेन्यू कोर्ट्स होती हैं यानी तहसीलदार वगैरह की, जो यहाँ पे ज़रूरी या देहाती ज़मीनों की तकसीम के लिए तहसीलदार या असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू के पास दरख्वास्त बराए तकसीम एप्लीकेशन फॉर पार्टीशन दी जाती है। ये अमल लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत होता है। अगर जायदाद पर कब्जा कर लिया जाए, किसी ने उस पर इलीगल पोजेशन कर लिया, तो रेमेडीज अगेंस्ट इलीगल पोजेशन क्या होंगी। अगर किसी ने जायदाद पर गैर कानूनी कब्जा कर लिया या तकसीम के अमल में रुकावट डाल रहा है, तो उसके लिए दर्ज झैल दादरसियाँ मौजूद हैं। सबसे पहले तो दीवानी अदालत जो है, उसमें दीवानी इलाज मौजूद है कि आप दीवानी अदालत में दावा इस्तकरार हक सूट फॉर डिक्लेरेशन दायर कर सकते हैं। अदालत से ये डिक्लेरेशन लेना कि आप इस जायदाद के कानूनी मालिक हैं और कब्ज़ा गैर कानूनी है। दावा हुसूल कब्ज़ा यानी सूट फॉर पोजेशन। मजमूए ज़ाब्ता दीवानी यानी CPC के तहत जायदाद का कब्ज़ा वापस लेने के लिए दावा दायर किया जाता है। इसके अलावा गैर कानूनी बेदखली एक्ट यानी इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट 2005 के तहत जो है, आप एक हाल ही में अगर कब्जे से बाहर निकाला गया है, तो आप सेशन अदालत में दर्ज शिकायत करवा सकते हैं और अदालत से कब्ज़ा वापस ले सकते हैं। अदालत काबिज को जेल भेज सकती है और फौरी तौर पर कब्ज़ा दिलवा सकती है। ये एक तेज़ रफ्तार तरीका है कब्ज़ा लेने का। इसके अलावा आला अदालतों और जो आला अदलिया यानी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के अहम फैसले भी मौजूद हैं, जिनके तहत वारसों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। उसमें उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि एक शरीक वारिस यानी को शेयर का कब्ज़ा तमाम वारसों का कब्ज़ा तस्वर होगा जब तक कि बाकायदा तकसीम ना हो जाए। कोई भी वारिस दूसरे को ज़बरदस्ती बेदखल नहीं कर सकता। विरासत में मियाद का भी कोई कंसेप्ट नहीं है, यानी इसमें लिमिटेशन नहीं होती। अदालत ने वाजे किया है कि विरासत के मुकदमात में वक्त की कोई कैद नहीं होती। अगर कोई काबिज ये कहे कि वो 20 साल से काबिज है, अब इसलिए वो इसकी मलकियत हो गई है जायदाद, तो विरासत के मामले में इस तरह का कोई उज़र कबूल नहीं किया जाता। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि भाइयों का बहनों की जायदाद पर कब्जा गैर कानूनी है और अदालतें ऐसी सूरत में सख्त तरीन एक्शन ले। इसके अलावा आपको मैं बताती हूँ कि कानूनी चाराजोई का स्टेप बाय स्टेप तरीका क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो आप रिकॉर्ड का हसूल करें, यानी पटवार खाने या कंप्यूटराइज सेंटर से, यानी जो कंप्यूटराइज अराजी सेंटर होता है, वहाँ से जायदाद की फ़र्द मिल्कियत और शजरा नस्ब हासिल करें। फिर कानूनी नोटिस यानी वकील के ज़रिए काबजीन को कानूनी नोटिस भेजें कि वो जायदाद तकसीम करें या कब्ज़ा छोड़ दें। हुक्म इम्तनाई यानी स्टे ऑर्डर, जैसे ही अदालत में दावा दायर करें, अदालत से स्टे की दरख्वास्त करें ताकि फरीक मुखालिफ जायदाद को आगे फ़रोख्त ना कर सके। वो स्टेटस को की एक अदालत जारी कर देती है कि जायदाद जैसी है उसको वैसे ही, जब तक उसका फैसला नहीं हो जाता, वैसे ही हालत में रहने दिया जाए। फिर कमीशन का तकर्रुर, अदालत एक लोकन कमीशन मुकर्रर करती है जो कि मौके पर जाकर जायदाद का नक्शा बनाता है और तकसीम के लिए तजावीज़ देता है। इसके अलावा शहरी जायदाद यानी सिविल कोर्ट में जो आप पार्टीशन सूट करते हैं, उसमें ज़री जायदाद के लिए रेवेन्यू कोर्ट में पार्टीशन एप्लीकेशन दी जाती है और इसी तरह कब्ज़ा छुड़वाना के लिए आप इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट या सूट फॉर पोजेशन दायर करते हैं। ये 3 चीज़ें इसमें इसलिए बताई हैं ताकि आप लोगों को याद रहे कि अगर आपकी जायदाद शहरी है, आपने किसी शहर का कोई भी आपका प्लॉट है या कोई बिल्डिंग है या कोई घर है, तो उसके लिए आपको सिविल कोर्ट जाना पड़ेगा। और अगर आपकी ज़री ज़मीन है, यानी जिस पे फसलें उगती हैं,
ان کو ہم زراعت ہوتی ہے اس کو ہم زرعی زمین کہیں گے، تو اس کے لیے ریونیو کوڈس میں پارٹیشن اپلیکیشن دینی پڑتی ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ آپ کی جائیداد پر قبضہ ہو گیا ہے تو آپ اس میں انلیگل ڈسپوزیشن ایکٹ کے تحت آپ درخواست دیں گے، یا پھر آپ کو سوٹ فار پوزیشن کرنا پڑے گا۔ انلیگل ڈسپوزیشن ایکٹ کے تحت بھی آپ کا دعویٰ ہی ہوگا۔ اور اس میں ہے کہ اگر جائیداد دھوکہ دہی یا فراڈ یا جعلی کاغذات کے ذریعے تقسیم کی جا چکی ہے تو قانون اسے باطل یا وائڈ قرار دیتے ہیں۔ ایسی صورت میں آپ کے پاس دیوانی اور فوجداری دونوں راستے موجود ہوتے ہیں۔ دیوانی علاج کیا ہے یہ بتاتے ہیں کہ اگر تقسیم کا عمل پارٹیشن مکمل ہو چکی ہے لیکن اس میں آپ کا حق مارا گیا ہے تو آپ درج ذیل اقدامات کر سکتے ہیں۔ دعویٰ منسوخی دستاویز، سوٹ فار کینسلیشن آف انسٹرومنٹس۔ اگر کوئی تقسیم نامہ، پارٹیشن ڈیڈ یا رجسٹری ہو چکی ہے تو اسے اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کی دفعہ 39 کے تحت چیلنج کر دیں۔ دعویٰ استقرار حق، سوٹ فار ڈیکلیریشن۔ عدالت سے یہ ڈیکلیریشن مانگے کہ یہ تقسیم دھوکہ دہی پر مبنی ہے اور آپ قانونی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور آپ اس کے خلاف دعویٰ کرنے کا حق رکھتے ہیں اور آپ کر رہے ہیں دعویٰ۔ پھر اس کے بعد ہے حکم امتناعی، اسٹے آرڈر۔ فوری طور پر عدالت سے سی پی سی کے آرڈر 39 رول 1-2 کے تحت اسٹے لے لیں تاکہ وہ جائیداد آگے فروخت نہ کی جا سکے۔ پھر فوجداری علاج یہ ہے، یعنی کرمنل ریمیڈیز۔ اگر کاغذات میں جعل سازی ہوئی ہے تو آپ ملزمان کو سزا دلوا سکتے ہیں۔ دفعہ 420 پی پی سی کے تحت دھوکہ دہی کے اس میں اب جرم میں ان کو بچ سکتا ہے جائیداد کے معاملے میں دھوکہ دہی کرنے پر۔ اور دفعہ 468 اور 471 پی پی سی تعزیرات پاکستان کے ساتھ جعل سازی میں اگر جعلی انگوٹھے، دستخط یا جعلی کاغذات تیار کیے گئے ہوں تو پھر بھی آپ ان کو سزا دلوا سکتے ہیں۔ اور وراثت میں ہے 498A جو ہے وہ پی پی سی کی تعزیرات پاکستان کی، اس میں کسی بھی خاتون کو اس کی وراثتی جائیداد سے محروم کرنے پر 10 سال تک کی قید ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ دلیوں کے جو فیصلے ہیں اس میں پاکستانی عدالتوں نے دھوکہ دہی سے تقسیم کو ہمیشہ مسترد کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے 2021 میں ایک قرار دیا تھا کہ ایک فیصلے میں کہ اگر کسی وارث، خاص طور پر خاتون کو تقسیم کے عمل سے باہر رکھا گیا، یعنی اس کے علم میں ہی نہیں اور تقسیم ہوگی، تو ایسی تقسیم کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی۔ سپریم کورٹ نے 2021 کے ایک اور فیصلے میں کہا کہ دھوکہ دہی پر ہر اس عمل کو ختم کر دیتی ہے جس کی بنیاد اس پر رکھی گئی ہو، اور یعنی اگر تقسیم کا آرڈر ہو بھی چکا ہو تو دھوکہ ثابت ہونے پر اسے منسوخ کیا جا سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 2019 میں ایک حکم دیا کہ اگر تقسیم کے وقت تمام قانونی وارثان کو نوٹس نہیں دیا گیا یا وہ شامل نہیں تھے تو وہ تقسیم کالعدم ہے، یعنی وائڈ ہے۔ اس کے علاوہ ریونیو اتھارٹی کے پاس جو ہے اس کا علاج موجود ہے، یہ میں آپ کو زرعی معاملات میں بتا رہی ہوں، زرعی زمین کے معاملات میں، کہ اگر تقسیم تحصیلدار یا اسسٹنٹ کمشنر کے ذریعے ہوئی ہے تو آپ اس پر اسسٹنٹ کمشنر، اے سی یا کلیکٹر کے پاس اس تقسیم کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں، نظر ثانی بھی کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو دھوکہ دہی کا علم دیر سے ہوا ہے تو آپ متعلقہ ریونیو افسر کو ریکارڈ کی درستگی کی درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تقسیم نامہ یا انتقال تقسیم کی نقل، جس کاغذ کے ذریعے وہ غلط تقسیم ہوئی ہے، آپ اس کو بھی فرد ملکیت یا جو اس میں آپ کو وہ بتاتی ہوں کہ جو کاغذات آپ کو بہت زیادہ ضروری ہیں اور وہ آپ کو ہوں گے تو آپ اس کے ذریعے سے آگے تقسیم کے لیے اس کو چیلنج کر سکتے ہیں جو غلط تقسیم ہوئی ہے۔ تو اس میں جائیداد کا موجودہ ریکارڈ یعنی فرد ملکیت وغیرہ، پھر ایف آر سی یہ ثابت کرنے کے لیے کہ آپ وارث ہیں، شجرہ نسب، فیملی ٹری، وراثت کے مقدمات اور ریونیو ریکارڈ میں سب سے بنیادی دستاویز ہے۔ یہ ایک ایسا چارٹ ہوتا ہے جو کہ متوفی فوت ہونے والے شخص کے تمام قانونی ورثاء کے درمیان تعلق کو ظاہر کرتا ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ آپ کو اس میں اور چاہیے ہوگا جو تقسیم نامہ یعنی انتقال تقسیم کی نقل، وہ کاغذ جس کے ذریعے سے غلط تقسیم ہوئی ہے، اور پھر اسی طرح کے یہ سارے کاغذات آپ اکٹھے کر کے پھر آپ اس کو اس میں کر سکتے ہیں۔ اب اس میں ہم بات کرتے ہیں کہ وراثت کے لیے شجرہ ہمیشہ متوفی کی جائیداد تقسیم ہونے سے شروع ہوتا ہے، یعنی جیسے ہی وہ فوت ہو جاتا ہے اس سے ہوتا ہے، تو اس میں متوفی مرد یا عورت جو ہے اس کے
سارے جو رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو جس حساب سے دیا جاتا ہے ان کے بارے میں بھی بات کریں گے. تو اس میں میں آپ کے لیے ایک الگ پروگرام کروں گی جس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کروں گی. تو ابھی ہم آپ کو یہاں پہ میں کنکلوڈ کرتی ہوں کیونکہ یہ کافی اسی پہ فوکس کرتے ہوئے اسی معاملات پہ رہتے ہیں. نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ تعالی جائیداد کے جو وارثان ہیں اس کی تقسیم کیسے ہوتی ہے میں اس پہ بات کروں گی. تو اسی طرح نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوتی ہوں. جزاک اللہ خیرہ.